جوان بیٹے کی موت دیکھنا یہ وہی جانتا ہے جس کا دل بے شک وہی جانتا ہے جس کا دل میرے مقدر میں تھا انہیں ہمیشہ دعا مانگی جانا مجھے اولاد کا سلمانی دکھانا یہ ہمیں اٹھا کے لے گئے ہم انہیں نہ اٹھائیں لیکن اللہ کی تقدیر وہ غالب ہے اور ہمیں اس پر راضی ہونے کا حکم ہے میرے نبی کی دعا ہے اللہم انی اسألک الرضا بعد القضا یا اللہ تو اپنی تقدیر پر مجھے راضی کر تو بالکل ہم راضی ہیں میرے سارے خاندان والے راضی ہیں لیکن جو ایک زخم لگا ہے وہ بہت گہرا ہے وہ کتنی جلدی گھر کا ہے یہ میرا بیٹا سب سے قابل اور لائق بیٹا ہے تینوں بیٹوں سب سے لائق بیٹا ہے سب سے نیک بیٹا ہے اور اس نے غریبوں کے ساتھ کیا سلوک کرنا ہے اس نے ہمیں سکھایا غریبوں کے اس نے دل خرید لیے تھے